हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। आज प्रोग्राम में हमने थोड़ी प्रॉब्लम सॉल्विंग की तरफ जाना है। कराची के आए रोज़ बढ़ते हुए मसले मसाइल, बिगड़ते हुए हालात, मसाइल का हल क्या है, हालात तब्दील कैसे हो सकते हैं, अपने एनालिस्ट की राय और तजावीज़ जानेंगे। लेकिन सबसे पहले जो गुज़श्ता रोज़ नैब की पेशी जो मरीम नवाज़ साहिबा की थी, उसके बाद बनने वाली सूरत हाल थी, उस पर ज़रा गुफ्तगू करते हैं। तो जनाब, मरीम नवाज़ साहिबा ने पेश होना था, ना हो सकी, और इसकी वजह यह बनी कि नून लीगी कारकुनान और जो पुलिस एहलकार थे नैब दफ्तर के बाहर मौजूद, उनके दरमियान में कशीदगी हुई, तसादम हुआ। उसके बाद बहुत सी एलिगेशंस भी लगाएंगी दोनों जानिब से। ये कहा गया नैब की जानिब से, हुकूमत के अहदेदारान की जानिब से, कि नून लीगी अरकान ने पत्थर फेंके, पथराव किया। लेकिन मरीम नवाज़ की जानिब से ये कहा गया कि जी उनके ऊपर पुलिस एहलकारों ने पथराव किया और एक सोची समझी साजिश थी। कल रात मुस्लिम लीग नून के रहनुमाए राना सनाउल्लाह साहब, वो शाहजेब खानजादा साहब के हुए थे, और उन्होंने शाहजेब से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि जी मरीम नवाज़ के ऊपर एक कातिलाना हमला किया गया है। उन्होंने क्या कहा, पहले वो मुलाहिजा कीजिएगा। मरीम नवाज़ की गाड़ी को मेरी राय के मुताबिक जो है वो पत्थर नहीं लगा, और मैंने तो आज तक कोई पत्थर नहीं देखा कि जो जेन्युइन बुलेट प्रूफ गाड़ी को जो है उसका शीशा जो है उसको ब्रेक कर दे। तो ये बात गलत है, ये कुछ और बात है। इसके ऊपर मेरा ये मुतालबा होगा कि गवर्नमेंट जो है इसको जो है वो रूल आउट करे, इसको इन्वेस्टिगेट करे। मुझे लगता है कि ये जो उसके इर्द गिर्द जो बिल्डिंग्स हैं वहाँ से कोई ये लेज़र गन फायर हुआ है, और ये बराह रास्त जो है वो मरीम नवाज़ के ऊपर जो है ये कातिलाना हमला। राना सनाउल्लाह साहब की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। वो कहते हैं कि उनको ये खदशा है, उनको ये शक है कि आसपास की किसी इमारत से कोई लेज़र गन से फायर किया गया है। जनाब, आज मरीम नवाज़ साहिबा ने अपने ट्विटर अकाउंट से एक वीडियो शेयर की है अपनी गाड़ी की, जिसमें उन्होंने वो निशानात या अपनी गाड़ी की हालत दिखाई है, जिस पे वो ये सवाल उठाती हैं कि जी ये हालत गाड़ी की देखकर खुद फैसला करें कि सिर्फ पथराव था या फिर कोई सोची समझी साजिश। वो वीडियो भी मुलाहिजा कीजिए। मैं अभी घर पहुंची हूँ और मैंने अपनी गाड़ी देखी है, जो कि एक बुलेट प्रूफ गाड़ी है। मेरी नहीं, मियाँ साहब की गाड़ी है, और आप ये देखें कि उसका हाल क्या हुआ है। हर तरफ से, हर जानिब से पत्थरों से, ईंटों से मेरी गाड़ी पर अटैक किया गया है। और ये है मेरी विंड स्क्रीन, ये है मेरी विंड स्क्रीन। आप ये देखिए, क्या पत्थर आर्मर्ड गाड़ी की, बॉम्ब प्रूफ या बुलेट प्रूफ गाड़ी की विंड स्क्रीन ऐसे तोड़ सकता है? मैं नहीं कह सकती कि क्या था, लेकिन ये पत्थर से कुछ ज़्यादा था। मरीम नवाज़ साहिबा कहती हैं, मैं ये नहीं कह सकती कि ये क्या था, लेकिन ये पत्थर से कुछ ज़्यादा था। अब मरीम नवाज़ साहिबा जब कल पेशी के लिए आई और उसके बाद कारकुनान उनके साथ इतनी बड़ी तादाद में आए, तो सबको ताज्जुब इसलिए भी हुआ क्योंकि मरीम नवाज़ साहिबा बड़ी देर बाद एक पब्लिक अपीयरेंस कर रही थी और खामोश बैठी थी, कोई बयान नहीं दिया था उन्होंने काफ़ी अरसे से। लेकिन ये खामोशी काफ़ी अरसे बाद उन्होंने तोड़ी। जब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो नेचुरली सहाफ़ियों ने भी उनसे यही सवाल किया। जवाब क्या उन्होंने दिया, सुने ज़रा। देखें, सबसे पहले तो मेरे लिए बोलना आसान है, खामोश रहना मुश्किल है। मेरे वालिद इतने बीमार हो गए कि उनकी ज़िंदगी का हमें उस वक्त पता नहीं था। तो मैंने मियाँ साहब के साथ जाना चाहा। मैं ही ख्याल रखती थी उनका, मैं ही उनकी तीमारदारी करती थी। मुझे एक सोचे समझे मंसूबे के तहत मियाँ साहब के साथ नहीं जाने दिया। तो मैं इस नतीजे पे पहुँची हूँ कि मुझे इधर एज हॉस्टेज रखा हुआ था उन्होंने, कि अगर मैं कोई बात करूं तो वहाँ पर वो मियाँ साहब को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करें। वो मेरे वालिद नहीं हैं, वो इस कौम का सरमाया है। हमें ज़िंदा लीडर चाहिए, हमें लीडर्स की लाशें नहीं चाहिए। तो अगर मैं अपनी ज़िम्मेदारी निभा रही थी तो मैं करोड़ों अवाम की नुमाइंदगी कर रही थी, जिनकी इन्वेस्टमेंट इन टर्म्स ऑफ 40 साल और वोट और एतमाद और ख़िदमत मियाँ साहब में हुई भी है। तो मुझे ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना था। और दूसरी बात में आपने कहा कि मैं खामोश क्यों, कभी हमने बोल के उनको एक्सपोज़ किया और कभी खामोश रह के हमने उनको ज़्यादा एक्सपोज़ किया। मरीम नवाज़ साहिबा कहती हैं कि बोलना आसान, खामोश रहना उनके लिए बड़ा मुश्किल था। लेकिन उनके मुताबिक वो मियाँ साहब की हिफाजत के लिए उनको ये लगता है कि वो खामोश हैं। अब हमने अपने एनालिस्ट से पूछा है कि अब इतना सारा कुछ हो गया, जैसे कि कल भी जो वाक़या हुआ है, उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब के इल्ज़ामात, मरीम नवाज़ साहब का खदशा
تو کیا ہونا چاہیے؟ کیا اتنا کچھ ہونے کے بعد مریم نواز صاحبہ کو خاموش رہنا چاہیے یا پھر سیاسی طور پر متحرک ہو جانا چاہیے؟ آپشنز ہیں ہمارے اینالسٹ کے پاس خاموش یا متحرک کے، اور پینل پر آج ہمارا ساتھ دیں گے حسن نثار صاحب، مظہر عباس صاحب، ارشاد بھٹی صاحب اور منیب فاروق صاحب۔ تو مظہر عباس صاحب، بڑے دنوں کے بعد آپ پینل پر ہمیں جوائن کریں، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ دیکھیے، فیصلہ تو وہ خود کریں گی، لیکن خاموشی اگر کسی مصلحت کا نتیجہ ہے، ظاہر ہے پھر آپ جو سیاست کر رہی ہیں وہ سیاست اپنے آپ کو یا اپنی فیملی کو بچانے کے لیے کر سکتی ہیں، لیکن اگر آپ اس لیے خاموش ہیں کہ آپ گورنمنٹ کو کنفیوز کرنا چاہتی ہیں، گورنمنٹ کو مشکل میں ڈالنا چاہتی ہیں، کہ جس طرح آپ نے خود کہا کہ جب میں بولتی ہوں تو گورنمنٹ پریشان ہوتی ہے، جب میں خاموش ہوتی ہوں تو گورنمنٹ پریشان ہوتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ خاموشی تو بہرحال سیاست میں جو ہے وہ قطعی طور پہ ایک خلا پیدا کرتی ہے۔ اگر آپ لمبے عرصے سے خاموش ہو جائیں، میاں صاحب لمبے عرصے کے لیے باہر چلے جائیں، تو یہ سیاست جو ہے یہ میرا خیال ہے عوام کو آپ سے دور کر دیتی ہے، اور آپ کو عوام سے دور کر دیتی ہے۔ سیاست جنرلی میں بات کہہ رہا ہوں۔ کل جو کچھ ہوا اس کی میرا خیال ہے اس کا فورنسک ضرور ہونا چاہیے، کیونکہ پتھر لگا، اینٹ لگی، لیزر گن سے فائر ہوا، یہ جو الزامات لگ رہے ہیں اور جو باتیں ہو رہی ہیں اس کا ایک انڈیپینڈنٹ فورنسک ہو جانا چاہیے۔ یہ الگ بات ہے کہ جو بلٹ پروف گاڑی ہوتی ہے وہ یہ عام سے پتھر سے تو اس پہ نشان نہیں پڑتا، اور جتنا گہرا نشان نظر آیا ہے وہ تو نہیں پڑتا، لیکن پھر بھی فورنسک ہوگا تو آپ کو پتہ چل جائے گا اس چیز کا کہ ایگزیکٹلی کیا چیز لگی ہے۔ یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے ایک مجمع میں جب اینٹیں یا پتھر برسائے جا رہے ہوں تو کس کی اینٹ یا کس کا پتھر آ کے لگا ہے، لیکن جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب کل بات کہہ رہے تھے، اگر یہ لیزر گن والی بات ہے تو لیزر گن کی بات کی تصدیق کرنا تصدیق یا تردید ہونا زیادہ مشکل کام نہیں ہے، اگر صحیح طرح سے اس کی تحقیقات ہو جائے تو اس پورے واقعے کی ایک غیر جانبدار تحقیقات ضروری ہے۔ بالکل اسی طرح جس طرح فیاض الحسن چوہان صاحب نے جو باتیں کیں کہ 10 لاکھ روپے تقسیم کیے گئے، 8 روز سے تیاری ہو رہی تھی، اس کی بھی ذرا تحقیقات ہو جائے کہ چوہان صاحب کو کیسے پتہ چلا، اور اس کے بعد پنجاب گورنمنٹ نے اس کے حوالے سے اقدامات کیا کیے، اگر یہ 8-9 روز سے پہلے سے ان کو پتہ تھا یہ ساری چیزیں۔ لیکن مریم نواز صاحبہ کو اور میاں صاحب کو، کیونکہ ان کا ایک جو بیگیج رہا ہے وہ یہی رہا ہے کہ وہ 2000 میں بھی اچانک پوری فیملی پاکستان سے چلی گئی 10 سال کے لیے، یہاں جاوید ہاشمی اور دیگر جو کارکن ہیں ان کے سپورٹ پوری پارٹی کو کر دیا گیا، اس کی وجہ سے پی ایم ایل کیو بھی کریٹ ہوئی۔ تو اگر اس طرح کی پالیٹکس کرنی ہے تو پھر ظاہر ہے اس کے نقصانات اپنے ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ کسی وجہ سے خاموش تھیں، آپ اس وجہ سے خاموش تھیں کہ آپ کے بولنے سے آپ کو خدشہ یہ تھا کہ میاں صاحب کو ادھر جو ہے وہ مشکلات میں ڈال سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں دیکھیے پالیٹکس میں ہوتا ہے۔ مجھے تو اس کا بھی نہیں سمجھ میں آیا کہ ایک پتھر یا جو بھی چیز شیشے سے، دیکھیے میں آپ کو صرف آخر میں ایک چھوٹا سا واقعہ سنا دوں۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ جب مرتضیٰ بھٹو کی گاڑی پہ فائرنگ ہوئی تھی تو بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اس کے بعد ایک مرتبہ میں نے ان سے پوچھا تھا کہ اس کی تحقیقات میں کیا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا مجھے انٹیلیجنس ایجنسیز نے کچھ تصاویر دکھائی تھی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ گولی جو ہے وہ اوپر سے آئی تھی اور چھت جو گاڑی کی چھت ہے اس کو چیرتی ہوئی چلی گئی تھی۔ جب میں نے شعیب طارق صاحب جو اس وقت آئے پولیس سربراہ تھے ان کو بلا کے پوچھا تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو گاڑی دکھاتا ہوں، گاڑی میں اوپر سے کہیں گولی نہیں آئی۔ تو اس طرح بھی اس لیول پہ بھی جو ہے آپ کے چیف ایگزیکٹو یا گورنمنٹ کو کنفیوز کیا جا سکتا ہے گاڑی کے معاملات میں، تو میرا خیال ہے اس کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے۔ باقی مریم نواز اور پارٹی کی اپنی مصلحت ہوتی ہے کہ وہ سیاست میں خاموشی اختیار کرتے ہیں یا احتجاج کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، غیر جانبدار تحقیقات ہونی چاہیے، خاموشی کی ان کی اپنی وجوہات ہیں، اس کے اوپر دیکھیں۔ ارشاد بھٹی صاحب، جب کل میں نے یہی سوال آپ سے پوچھا تھا تو آپ نے کہا تھا کہ جو پتھر والی سٹوری ہے وہ ایڈ اپ نہیں کر رہی ہے، یہ اب جو دوسری طرف اشارہ کر رہے ہیں یہ شاید اس میں کچھ حقیقت ہو، تو آج بھی آپ کو یہی لگتا ہے؟ اب تو مریم نواز صاحبہ نے گاڑی کی حالت بھی دکھا دی ہے۔
پہلی بات میڈم شیخ، سوال کا نصابی کتابی جواب، یہ بڑے سیانے لوگ ہیں، کایاں لوگ ہیں، عقل مند لوگ ہیں، پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، اس لیے ان کو مت کہا کریں کہ ہم نے ان کو بتانا ہے کہ آپ نے خاموش رہنا ہے یا بولنا ہے. یہ اللہ کے فضل سے اگلی جہاں ہماری سوچ ختم ہوتی ہے وہاں ان کے سکرپٹ اور مسلطیں اور ڈیلیں اور ڈھیلیں شروع ہوتی ہیں. دوسری بات، یہ مریم نواز کی ری انٹری نہیں تھی، ایک کیس میں پیشی تھی. تیسری بات، نیب کے ارد گرد جو گاڑی دکھائی گئی تھی وہ اتنی زخمی نہیں تھی جتنی اب گھر جا کر زخمی ہو گئی ہے. رستے میں اگر اس کو کچھ دکھ ہوا ہے گاڑی کو تو وہ ایک علیحدہ بات ہے. چوتھی بات یہ کہ کارکن کیوں؟ جلسہ کرنا تھا، ریلی تھی، طاقت شو کرنی تھی، ڈرانا دھمکانا تھا، کیوں کارکنوں کو بلایا گیا؟ پیشی تھی، پیشی پہ آتی چلی جاتی. اچھا، باقی یہ ہے کہ پتھر، لیزر گن، بلٹ پروف گاڑی، جان سے مارنے کی کوششیں، جانی نقصان. مریم نواز گاڑی سے باہر بھی نکلی تھی، اللہ ان کو لمبی زندگی دے. اس وقت کیوں نہیں کچھ ہوا؟ 1 گھنٹہ وہاں رہی تب کیوں نہیں ہوا؟ کوئی کیوں کرے گا؟ سوال یہ ہے، کوئی کیوں کرے گا؟ یہ ڈرانے کے لیے؟ کیوں ڈرائے گا؟ کس لیے؟ وہ تو پہلے ہی خاموش ہیں. اب وہ حکومت کے خلاف کوئی تحریک چلا رہی ہیں کہ حکومت گر رہی ہے، انہوں نے کہا ڈرا دیا جائے. دیکھیے پھر وہی میں کہہ رہا ہوں، جی آئی ٹی میں پیشیاں ہوئیں سب خاندان کی، کبھی ایسا ہوا نہیں. ایون فیلڈ، العزیزیہ، فلیگ شپ 184 سماعتیں ہوئیں، 134 میں میاں صاحب آئے، کبھی ایسا ہوا نہیں. 60 پیشیوں پر مریم نواز آئیں، کبھی ایسا ہوا نہیں. گرفتاریاں ہوئیں، کبھی ایسا ہوا نہیں. ضمانت ہوئی، کبھی ایسا ہوا نہیں. میاں صاحب ریلی کی صورت میں جیل پہنچے، کبھی ایسا ہوا؟ آپ اگر میری بات تو سن لیں گی، اگر آپ کو اتنی جلدی ہے اگر اتنی جلدی ہے تو خود جا کے مریم نواز صاحبہ سے پوچھ لیں یا نیب سے پوچھ لیں، میری بات سن لیں. اچھا، ضمانت ہوئی، میاں صاحب ریلی کی صورت میں جیل گئے، کبھی ایسا ہوا نہیں. مریم نواز اسی نیب ہیڈ کوارٹر میں قید رہیں، کبھی ایسا ہوا نہیں. یہیں سے پیشیوں پر گئیں، کبھی ایسا ہوا نہیں. اتنا ہوا تھا کہ کیپٹن صفدر نے وہ ڈنڈا پولیس والے سے چھینا تھا بس. شہباز شریف، حمزہ شہباز پیشیاں ہوئیں، کبھی ایسا ہوا نہیں. یہ سب منصوبہ بندی سے ہوا ہے، مقصد ہے، سب کی پلاننگ ہے، بڑی پرانی پلاننگ ہے. عدالت بلائے، عدالت کو مشکوک کر دو، احتساب کو مشکوک کر دو، نیب کو مشکوک کر دو. نہ بانس رہے بانس، نہ بجے بانسری. یہ گاڈ فادرز ہیں، یہ سسلین مافیا ہے. پاناما جی آئی ٹی میں نہیں دیکھا کہ ارکان سپریم کورٹ پہنچ گئے تھے، ہماری جانوں کو خطرہ ہے. جعلی اکاؤنٹس، منی لانڈرنگ، جی آئی ٹی والوں کا نہیں پتا کہ وہ سپریم کورٹ پہنچ گئے تھے کہ ہماری جانوں کو خطرہ ہے. آج یہ وہی کر رہے ہیں، کل کوئی اور کرے گا. کل عمران خان اور طاہر القادری کے دھرنوں میں ایسا ہوا تھا، آج یہ کر رہے ہیں، کل کوئی اور کرے گا. اور آخری بات، میری تمام پاکستان سے گزارش ہے، آج سیاستدان جتھوں کی صورت میں جا رہے ہیں اور سب کو ڈرا رہے ہیں. تاجر بھی جایا کریں جتھوں کی صورت میں، وکیل اور ڈاکٹر تو جاتے ہی ہیں، بیوروکریٹس بھی جتھوں کی صورت میں جایا کریں، اور میرے صحافی بھائی سارے جتھوں کی صورت میں جایا کریں، اور پھر لیزر گن اور پتھروں کی تھیوریاں بنا کے لایا کریں. اس ملک میں یہ مافیا کا ملک ہو گیا ہے. اس ملک میں کوئی قانون کی رٹ نہیں، حکومت کمزور ہوتی جا رہی ہے، یہ جتھے طاقتور. ٹھیک ہے جی، حسن نثار صاحب کا کامنٹ شامل کرتے ہیں. ٹھیک ہے حسن نثار صاحب. دیکھیں، مریم نواز نے اشروں کا تجربہ انہیریٹ کیا ہے. یہ لوگ پاور پلے کی ہر واردات، ہر ٹرک، ہر پینترے، ہر حربے سے پوری طرح واقف ہیں. خاموش رہنا ہے مریم نے یا چہچہانا ہے، وہ اور ان کے ابا جی ہم سب سے بہت بہتر جانتے ہیں، یا کم از کم میں نہیں. اس پہ کم، ہاں، ٹویٹ کرنا اور نہ چپ رہنا اور بولنا واٹ ایور، اس پہ میں کیا تبصرہ کروں، کیونکہ میں ریسٹرکٹ رکھتا ہوں خود کو آپ کے سوال تک. سوال آپ کا سادہ ہے، خاموش رہنا چاہیے یا متحرک ہونا چاہیے. وہ کیا متحرک؟ یہ عجیب و غریب طرح کا کھیل ہے. کبھی یہ حکمران خاندان ہوتا ہے، کبھی یہ کٹھ پتلیاں بن جاتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہے. میں تو نہیں اس پہ کامنٹ کر سکتا، وہ بہت سیانے لوگ ہیں. ٹھیک ہے بس جی، منیف فاروق صاحب. ٹھیک ہے جی منیف فاروق صاحب، جہاں ہم باقی سوالات پر گفتگو کر رہے ہیں، وہاں ایک سوال جنرلی کل کی جو فوٹیجز ہیں ان کو دیکھیں یہ بھی بنتا ہے کہ ہم نے ایک فوٹیج میں یہ دیکھا کہ پولیس اہلکار پتھر مار رہے تھے. تو سوچنے کی بات ہے، کیا پولیس یا رائٹ فورس کا فرسٹ رسپانس یہ ہوتا ہے کہ سامنے اگر
मुश्तिल अफराद हैं या प्रोटेस्टर्स हैं, जो भी है, उनके पत्थर उनको उठा के वापस मारो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैंने जिस क्लिप का आप हवाला दे रही हैं वो मैंने भी क्लिप देखा है, मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने अपनी टाइम लाइन पे लगाया था ट्विटर, उन्होंने खुद ही शेयर किया। बिल्कुल एग्जैक्टली। अब 2-3 गुजारिशात हैं। एक तो ये कि मेरी नज़र से अभी बल्कि थोड़ी देर पहले मैंने वो FIR भी पढ़ी है जो कि नैब की तरफ से करवाई गई है, और वो भी दरख्वास्त मेरे सामने है जो कि सफदर साहब की तरफ से, यानी मरीम नवाज शरीफ साहब ने दी है, हाँ जी, उनकी तरफ से वो दरख्वास्त मेरे सामने है, मैंने उसको भी पढ़ा है। अब देखिए, बात बड़ी दिलचस्प है। कल मैंने अपनी तरीके से कुछ मालूम करने की कोशिश की, जो होता है एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर कि आप पता करने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअली हुआ क्या है, तभी पता लग सकता है ना कि ये जो पूरी थ्योरी है कि जी लेज़र गन इस्तेमाल और पता नहीं क्या क्या, ये सारी बातें सामने आई हैं। अगर इसको लॉजिकली देखें, मैं वहाँ पर फर्स्ट अकाउंट तो मैं नहीं दे सकता बिकॉज आई वाज नॉट देयर। मैं तो जो वहाँ से मुझे रिपोर्ट कर रहे थे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अहमद फराज, मैं तो उनकी बात को मुस्तनद समझूंगा। उनके मुताबिक मरीम नवाज शरीफ साहिबा वहाँ गई हैं, इनके साथ लोग मौजूद थे, फ़ाइन, पाबंदी भी कोई नहीं थी और लोग जाते हैं अपने अपने पार्टी लीडरान के साथ, फेयर इनफ। उन्होंने खुद बताया है कि जी एक आउटर लेयर थी, एक इनर लेयर थी। आउटर लेयर, आउटर कॉर्डन वो था जहाँ से लोगों ने रुकना था और फिर मरीम नवाज शरीफ की गाड़ी ने अंदर जाना था। वहाँ पर वो अपने ज़ोरे बाजू पर वो कारकुनान उस हिसार को तोड़ने में कामयाब हुए और वो अंदर आ गए उस जगह तक जहाँ पर नैब का जो मेन दरवाज़ा है, क्योंकि वो पूरा दफ्तर एक्सपोज्ड है, ये बिल्कुल ठोकर न्याज बेग के ऊपर बना हुआ है और पूरा दफ्तर किसी गली में नहीं है जी, बिल्कुल वो मेन रोड के ऊपर है, तो मेन रोड पे एग्जैक्टली। तो वो जब उसके करीब आ गए तो नेचुरल बात है वहाँ पर फिर पुलिस ने रेजिस्टेंस दिखाई, और रेजिस्टेंस के नतीजे में देखिए वो फिर वो मेथड नहीं होता। आप अगर, मैंने एक दफ़ा जब 2014 में यहाँ धरना हुआ इस्लामाबाद में, तो उस वक्त मैंने ये मिसाल दी थी कि आप इंग्लैंड के अंदर देख लें, राइट्स देख लें, वहाँ जब बैटन चार्ज होता है ना, तो पुलिस भी वहाँ पर जब मार रही होती है या प्रोटेस्टर को धकेल रही होती है, तो वो ये नहीं देखती कि भाई जरा सीधे होइएगा और अपनी कमर को ऐसे कीजिएगा, मैं आपको फलानी जगह डंडा मारूंगा। हीट ऑफ द मोमेंट में जो सामने आता है उसको कंट्रोल करना होता है, लोगों को धकेलना होता है, तो वो डिस्प्रपोर्शनेट भी हो जाता है रिस्पॉन्स लॉ एनफोर्सर की तरफ से, वो हो सकता है। लेकिन पुलिस वालों का ये कहना है कि जी हमारी तो, अगर हम वहाँ मौजूद ना होते और रेजिस्टेंस ना दिखाते तो ये तो PIC जैसा एक वाकया हो जाना था, क्योंकि इतनी ज़्यादा चार्ज था मरीम नवाज शरीफ साहबा के साथ, जो क्राउड था उनमें लोगों में इतना ऑलरेडी इतना गुस्सा था फॉर ऑब्वियस रीजंस कि वो लोग मतलब इस तरीके से आए और फिर जो कुछ हुआ। हाँ, जो फुटेज उन्होंने दी है वो शर्मनाक इसलिए है देखने वाले के लिए भी कि वो देखा जा रहा है कि उस गाड़ी के अंदर मरीम नवाज शरीफ है। अब मरीम नवाज शरीफ खुद ईंटें या पत्थर पकड़ के तो पुलिस वालों को नहीं मार रही थी, वर्कर मार रहे थे। अब जब वो मार रहे हैं तो वन कैन सी कि वो पुलिस वाले कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, वो अबाउट लेट से 100 मीटर या 150 मीटर पे खड़े होंगे, दे कैन वेल स्पॉट कि ये मरीम नवाज शरीफ की गाड़ी है, इसको पत्थर नहीं मारना, हमने जो हमें मार रहे हैं हमने उनको मारना है। लेकिन पत्थर इनकी गाड़ी को लग रहे थे। उसकी मुझे कोई लॉजिक तो समझ नहीं आई। वो एक शर्मनाक सी वीडियो है, उससे पता लगता है कि वाकई हमारी एंटी राइट फोर्स की ट्रेनिंग में अभी भी प्रॉब्लम है। वो इमोशनली फिर भी इतने चार्ज हो जाते हैं कि फिर वो भी आगे से डिस्प्रपोर्शनेट रिस्पॉन्स से जाते हैं। जो आपका तो मुनीब, क्योंकि आपने इसमें बड़ा प्रोब किया है, ये जो मरीम नवाज साहब और नून लीग कह रही है कि जी ये पत्थर नहीं कुछ और हो सकता है, तो इसमें आपको कितना वजन लगता है? देखिए, मैंने अलीना बड़ा मोहतात से इसका जवाब दिया जा सकता है। अब जो राना सनाउल्लाह साहब ने रात को फरमाया, उन्होंने कहा कि ये जी कोई लेज़र, अब देखिए जो मुझे थोड़ा सा बिल्कुल थोड़ा सा तजर्बा है, ये जो आर्मर्ड व्हीकल्स होती हैं, B6 लेवल होता है या B7 लेवल या इससे फिर ऊपर चली जाती है। जो B6 लेवल है उस पर आम बुलेट जो है वो नहीं असर करती, लेकिन जो बिल्कुल स्टील बुलेट होती है वो पियर्स कर जाती है, वो थ्रू हो जाती है। लेकिन जो B7 लेवल की गाड़ियाँ होती हैं उनमें बॉम्ब और छोटे जो बॉम्ब्स हैं या जो स्टील प्लेटेड जो होती है कोई आपकी ये बुलेट, कोई बड़ी गन की बुलेट, ये भी वो रोक लेती है। लेकिन जो निशानात मिले हैं उनकी गाड़ी पे, या तो वो कोई ऐसा अब भारी पत्थर है, क्योंकि अगर लेज़र है तो लेज़र वुड नॉट हैव स्टॉप्ड। लेज़र तो फिर वो ये नहीं होता था कि जी लेज़र से कोई लेज़र गन नहीं होती, लेज़र तो फिर वो पियर्स करता है ना, वो तो फिर गुजर जाता है, अंदर जो बैठा हो उसको भी चीर जाता है वो तो फिर, अगर
تو میں نہیں سمجھتا پاکستان میں لاہور شہر کے اندر کہیں پر کوئی ایسا لیزر گن لے کے بیٹھا ہوا ہے کوئی عجیبی مخلوق جس نے وہ نشانہ لگایا ہے اور پتہ نہیں چلا کسی کو. سو وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ وہ کوئی اتنا بھاری پتھر پوائنٹڈ پتھر اس طرح لگا ہے کہ اس نے اسکرین سمیش نہیں کی. اسکرین کے اوپر اگر فائر بھی لگے آرمرڈ گاڑی کے اوپر تو وہ نشان اپنا چھوڑتا ہے, کریک ڈال دیتا ہے. وہ یہ نہیں ہوتا کہ وہ کوئی موویز کی طرح ہوتا ہے کہ اس میں کوئی نشان ہی نہ ڈالے. اچھا, خاموشی سے متعلق کیا کہیں گے؟ کیا لگتا ہے آپ کو مصلحتاً واپس مریم نواز صاحبہ خاموش ہو جائیں گی یا پھر اب کچھ ان کو ذرا متحرک ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں ان کا جو پرپس سرو ہو رہا ہے, وہ کل جو بھی واقعہ ہوا, اٹ گاٹ ہر اے گڈ مائلیج, گڈ پولیٹیکل مائلیج آفٹر اے ویری لانگ ٹائم. اچھا, سو اگر وہ خاموش ہو جاتی ہیں تو میں نہیں سمجھتا کوئی اتنی عقل مندی کی بات ہوگی. اب وہ ان کے نظریے سے اگر دیکھا جائے, مریم نواز شریف کی پالیٹکس کو دیکھا جائے تو وہ بولیں گی بیکاز شی ول ریمین اے ٹاپک آف ڈسکشن. ایف آئی آر بھی ہو گئی, انہیں کیمپین بھی شروع ہو گئی, پھر پی ٹی آئی کے ہمارے جو دوست ہیں وہ تو آپ کے خیال میں اب ان کو تھوڑا متحرک ہونا چاہیے, خاموش نہیں ہونا چاہیے؟ کل ان کو پولیٹیکل مائلیج اچھی مل گئی ہے. ٹھیک ہے جی, یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. سب نے اپنی اپنی کیا. مظہر عباس صاحب نے تجویز دی ہے کل کے واقعے سے متعلق کہ اس کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے, غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے. واپس آئیں گے, کچھ کراچی والوں کی بات کریں گے.